did. یہ جناب ہماری گاڑی کھڑی ہے یہاں پہ اور ابھی ہم لوگ یہاں پہ جو ہیں طواف کر رہے ہیں. نیچے آپ لوگ دیکھ لیں طواف کی صورت حال. یہ منزل اور اس سے آگے وہ منزل ہے. تو یہ طواف چل رہا ہے اور پھر یہ دیکھیں یہ طواف آ رہا ہے. تو ہم نے کیا کیا, ہم نے گاڑی لی ہے اور اس طرح یہاں سے گاڑیاں گزر رہی ہیں چل رہی ہیں, لوگ طواف کر رہے ہیں اور میں اور حبیبہ بھی یہاں پہ طواف کر رہے ہیں. یہ دیکھو بہت شکریہ, یہ اس طرح کیسے لوگ آ رہے ہیں. لیکن اگر آپ نیچے دیکھتے ہیں تو طواف کی صورتحال یہ ہے اور اس سے نیچے دیکھے بیت اللہ کے پاس طواف کیسے چل رہا ہے. یہ دیکھو نہیں اور اس طرح لوگ یہاں سے ایسے اپنا طواف کرتے ہوئے گزر رہے ہیں. ٹھیک ہے, آپ کو سمجھ میں آ گیا. ہم نے بھی آج یہ والا طواف شروع کیا ہے. گرمی بہت زیادہ ہے تو ہم نے کہا کیوں نہ ہم لوگ شاپنگ نہ کریں, ہم اپنے طواف اس طریقے سے کر لیں. تازہ وضو ہو جائے گا. بعد انا